روزہ اہل سنت کے ٹائم کے اعتبار سے کھولا جائے یا اہل تشیع کے اعتبار سے، دونوں میں سے درست کون سے ہیں، دونوں کے استدلالات کیا ہیں اور دونوں کے ماخذ کیا ہیں؟ کیا اہل سنت جو استدلال کرتے ہیں وہ درست ہے، یا اہل تشیع کا جو استدلال ہوتا ہے کہ رات جب گہری ہو جائے تب جا کر روزہ کھولنے کی اجازت اللہ رب العزت نے دی ہے، ان کا استدلال درست ہے؟ سر یہ جو افطار کا ٹائم ہے آج ہمارے یہاں، کہ اہل سنت کا ٹائم الگ ہوتا ہے افطار کا اور اہل تشیع کا الگ ہوتا ہے، پہلے تو یہ بتائیے کہ ان کے کوئی استدلال الگ الگ ہیں، اور کیا اہل تشیع میں متفق علیہ مسئلہ ہے کہ ایک ہی ٹائم ہے روزہ کھولنے کا؟ دیکھیں ہر کوئی بھی مسئلہ ہمارے سامنے آتا ہے نا، سب سے پہلے اس کی نوعیت متعین کرنی پڑتی ہے، یہ مسئلہ اجتہادی ہے یا نہیں، صحیح. اس مسئلے میں فہم کے اختلاف بن سکتے ہیں یا نہیں، صحیح. اگر تو فہم کا اختلاف بن ہی نہیں سکتا، بات اتنی محکم ہے، صحیح. پھر تو ہم ڈائریکٹلی کہہ دیں فلاں مسئلہ خطا پر مبنی، صحیح. اور اگر فہم کی گنجائش بن رہی ہو تو اجتہادی مسئلہ کہلاتا ہے. اب اس اجتہادی مسئلے میں دونوں طرف کے دلائل آپ کے سامنے ہوں گے، آپ موازنہ کر لیں گے کہاں پر پلہ بھاری ہے، اس پر چھپ کر کے عمل کر لیں، اور سامنے والا جو ہے اس کو آپ بدمذہب یا گمراہ کہہ دیا یا فلاں کہ یہ نہیں کر سکتے آپ. یہ جو مسئلہ ہے کہ اللہ نے فرمایا ثم اتم الصیام الی اللیل، پھر اپنے روزوں کو رات تک مکمل کرو، اتمام کرو اس کا. اب یہاں پر رات کا ابتدائی حصہ مراد ہونا چاہیے جی، یا رات کا کمال مراد ہونا چاہیے؟ یہ دونوں گنجائشیں یہاں پر استدلالی جیسے بنتی ہیں، صحیح. بندے اب اس کے اندر وزن دیکھنا ہے، کس قول کا وزن زیادہ ہے، اس پر آپ عمل کر لیں. کس طرح وزن زیادہ ہے، کس کا استدلال درست ہے، یہ اہل تشیع کا استدلال کیا بنتا ہے جو وہ کہتے ہیں کہ لیٹ کھولا جائے؟ جی دیکھیں، مسئلہ پہلے اہل تشیع کے نزدیک متفق علیہ مسئلہ نہیں ہے. اچھا. بلکہ بہت بڑے بڑے اکابرین نے اختلاف بھی کیا ہے، کوئی متفق علیہ نہیں چلتا آ رہا، بلکہ تو کئی علماء ایسے ہیں کہ اس کے ریفرنسز میں میں آپ کو دے دوں گا کہ جنہوں نے اجماع تک نقل کیا ہے کہ اہل بیت سے یہی مروی ہے اجمان کہ اول وقت کے اندر افطار ہوگا. اچھا. اور امام جعفر صادق سے بھی یہی روایت وہ لے کر کے آتے ہیں. صحیح. تو اتفاقی مسئلہ اہل تشیع کا نہیں، لیکن بہرحال جتنے بھی اہل تشیع اختلاف کرتے ہیں، اصول استدلال ویری سمپل، مطلق سے کامل مراد ہوتا ہے. صحیح. یہ ایک مسلمہ اصول ہے. صحیح. ناقص مراد اس وقت تک ہم نہیں لے سکتے جب تک قرآن دلالت نہ کر رہا ہوں. تو ان کے نزدیک جب اللہ نے فرمایا ثم اتم الصیام الی اللیل، رات تک روزے کو مکمل کریں، اور رات کا اطلاق کامل اسی وقت ہی ہوگا جب آسمان کالا تو ہو. ابھی جیسے ہی سورج غروب ہوتا ہے آسمان پورا ابھی روشن ہوگا. صحیح. اور اس آسمان روشن کو دیکھتے ساتھ کوئی ڈائریکٹلی کامل طور پر یہ نہیں کہتا رات آ گئی، گپ اندھیرا ہو گیا. تو جب اطلاق کا کمال نہیں ہو رہا تو تھوڑا سا انتظار کر لیں، جس وقت آسمان کالا ہو جائے گا بھائی آپ اس وقت روزہ کر لیں. تو اصول استدلال یہ وہ اپلائی کرتے ہیں کہ اطلاق سے چونکہ کامل مراد ہوتا ہے، تو نقص پہ جب تک دلیل نہ ہو ہم جا نہیں سکتے. اور کیا اہل سنت کا استدلال کہاں سے بنتا ہے، وہ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں افطار کر لیتے مطلق سے ہمیشہ کامل مراد ہوتا ہے. یہی استدلال ہے فقہ نفی کا. صحیح. اور یعنی فقہ نفی مطلب اہل سنت علماء کا. اچھا مطلق سے کامل مراد ہوتا ہے. اب مسئلہ یہ کہ رات کا اطلاق کامل شروع کب سے ہوتا ہے؟ یہ تو ہم نے کہہ دیا نا بھائی، ہمیں لگ رہا ہے آسمان ابھی روشنی ہے آسمان پہ تو رات کا اطلاق ہی نہیں ہونا چاہیے. ہمارے نزدیک فجر ہو یا لیل ہو، ان دونوں کا اطلاق کامل اول وقت سے ہو جاتا ہے، نہ کہ جس وقت کالک پوری آسمان کے اوپر آئے یا فجر میں پورا آسمان روشن ہو جائے. کا بھی استدلال ہے قرآن سے؟ بالکل قرآن سے استدلال ہے. ابھی میں آپ کو سمجھاتا ہوں، یہی چیز تو سمجھنے میں اختلاف ہو رہا ہے. اچھا سب سے پہلے قرآن پاک کو ہم دیکھتے ہیں، اللہ نے فرمایا کہ فجر کھانا پینا چھوڑ دو، ثم اتم الصیام الی اللیل، اب رات تک آپ لوگوں نے روزے میں رہنا ہے. وقت شروع ہو رہا ہے فجر سے، قرآن نے کہا. اچھا فجر پتہ ہے کس کو کہتے ہیں؟ فجر کہتے ہیں روشنی پھیلنا شروع، روشنی بالکل آسمان روشن ہو جائے. صحیح. فجر روشنی کو کہتے ہیں، روشنی کا اطلاق کامل بھی تو یہی ہونا چاہیے نا، جیسے اگر ہم لیل بھائی پورا دن روشن، لیکن آپ خود غور کر لیں جس وقت ہم روزہ ختم کرتے ہیں کھانا پینا آسمان اس وقت کالا ہوتا ہے. آسمان تو اس وقت کالا ہوتا ہے بالکل، آسمان تو روشن ہوتا نہیں، تو 15-20 منٹ بعد جا کر ہوتا ہے. ہم وہاں پر کون سی فجر مراد لے رہے ہیں؟ اس کو اللہ نے خود ذکر کیا، حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر. اللہ نے ارشاد فرمایا جب پہلی ڈوری آ جائے آسمان میں، اور یہ ڈوری بالکل کناروں کے اوپر آتی ہے، آسمان ابھی کالا ہوتا ہے لیکن ڈوری آئے گی بالکل کونے کونے پر. تو یہ جو ابتدائے وقت فجر ہے، اللہ نے نص کیا کہ یہی فجر کا وقت ہے، اس سے کھانا پینا چھوڑ دیں. لہذا فجر ہو یا لیل ہو، رات ان دونوں میں جب اول وقت شروع ہو جائے وہی اطلاق کامل ہے. اچھا یہ چیز سمجھنے کے اندر غلطی ہوتی ہے. اب آ جاؤ رات کے اوپر، اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا کہ رات کا اطلاق کامل میں سمجھا، اللہ نے فرمایا عقب الصلاۃ لدلوک الشمس الی غسق اللیل وقرآن الفجر. اللہ تعالیٰ نے بیان کیا کہ دن کی نمازیں پڑھو، پھر اللہ نے کہا الی غسق اللیل رات کی نمازیں پڑھو اور فجر کی نماز پڑھو، یہ تینوں چیزیں آ گئی نا اس میں. اچھا دن کی نمازیں ظہر عصر تو ہو گئی، قرآن الفجر فجر کی ہو گئی، مغرب اور عشاء کب آ رہی ہے؟ الی غسق اللیل میں آ رہی ہے نا. اور جب مغرب ہے بال اتفاقی طور پر، مغرب پڑھتے کب ہیں ہم؟ جیسے ہی سورج غروب ہوتا ہے مغرب ہم پڑھتے ہیں بال اتفاق، اہل تشیع بھی اہل سب پڑھتے ہیں. صحیح. تو سر جیسے ہی سورج غروب ہو رہا ہے اس پر لیل کا اطلاق اللہ نے خود کیا، الی غسق اللیل. اور غسق اللیل ایک ساق، یاد رکھیے گا باب افعال کے اوپر چلے جائیں نا، وہ گپ اندھیرے کو کہتے ہیں. غسق اللیل کا اطلاق ہوتا ہے ابتدا، جیسے سورج غروب ہو جائے یہاں سے لے کر آگے رات تک. اس لیے اللہ تعالیٰ نے مغرب اور عشاء دونوں نمازوں کو غسق اللیل کے لفظ کے اندر ڈال دیا. اب مغرب کب پڑھی جاتی ہے؟ جیسے ہی سورج غروب ہو. جب
جب مغرب اس وقت پڑھے اللہ نے اسی کو غاسا کو لیل بولا، اللہ رات کا اطلاق کیا یعنی اول وقت میں، تو رات کے اول وقت کو ہی اطلاق کے کامل کے طور پر رات بولا جاتا ہے۔ اس اصول جو اصول استدلال ہے دونوں نے ٹھیک اپلائی کیا، مطلق سے کامل مراد ہوتا ہے، ہمارے نزدیک بھی مطلق سے کامل مراد ہوتا ہے، لیکن ان کے نزدیک یہ کمال ہوگا جب رات میں اندھیرا آ جائے۔ ہمارے پاس قرائن ایسے ہیں جو بتاتے ہیں کہ ابتدائے وقت سے ہی طلاق کے کامل ہو جاتا ہے، جس کی میں نے رات کی بھی دلیل آپ کو دی، فجر کی بھی دلیل آپ کو دی۔ دونوں کا استدلال قرآن سے ہی ہے اور دونوں ہی اس اصول پر متفق ہیں کہ قرآن پاک میں جب کوئی لفظ آتا ہے تو اس سے کمال مراد ہوتا ہے، کمال ہوتا ہے، اور دونوں ہی کہہ رہے ہیں کمال ہے، لیکن ان کو لگ رہا ہے کہ کمال یہ ہے اور اہل سنت کو لگ رہا ہے کہ اللہ نے چونکہ اطلاق کر دیا ہے ابتدا سے تو یہ بھی کمالی میں شامل، کمال میں شامل، تو یہ تو بڑی اچھی طریقے سے وضاحت ہو گئی۔ اور سر میں یہ سوچ رہا ہوں کہ اس طریقے سے اگر میڈیا پر بھی، جیسے نیشنل میڈیا ہے ہمارے چینلز وغیرہ پاکستانی، ان چینلز پر بھی اگر جیسے دونوں فرقے والے علماء بیٹھے ہوتے ہیں، اگر وہ بھی اسی طریقے سے بیان کریں تحمل مزاجی کے ساتھ طریقے سے، تو عوام کے لیے اچھی راہ نہیں بن جائے گی؟ اخلاق سیکھنے کو ملیں گے، طور طریقہ سیکھنے کو ملے گا، بجائے اس کے انسان جو ہے نا وہ اتنے زیادہ شدت اختلاف۔ وہ تمہارے کا ماحول تھوڑا ایسا ہے نا، ہمارے یہاں کا دیکھیں مسئلہ یہ اجتہادی مسئلوں میں راہ نکلتی ہے، اس لیے میں نے کہا کوئی بدتمیزی نہ کرے۔ مسئلہ یہ کہ آپ دیکھیں آپ کو جو بات وزنی زیادہ لگ جائے اس پر عمل کریں۔ دونوں دلائل بڑے مضبوط سمجھ میں آ گئے، دونوں دلائل اچھے ہیں، لیکن اپنے اپنے دلائل، اپنے اپنے قرائن ہیں کہ ہمیں طلاق کامل کیا سمجھا، انہوں نے کیا سمجھا۔ سرے سے ہی کسی کو غلط قرار نہیں دے دینا چاہیے، جیسے اہل تشیع کا استدلال وہ بھی تو قرآن سے ہی کر رہے ہیں نا، اگر وہ قرآن سے استدلال کر رہے ہیں، احادیث سے استدلال کر رہے ہیں، تو ہم اچانک کیسے مکمل انکار کر سکتے ہیں؟ نہیں، مکمل انکار محققین تو کرتے نہیں ہیں۔ دیکھیے گا جو محقق علماء ہوتے ہیں نا، ان کے سامنے ہوتا ہے میں استدلال کر رہا ہوں قرآن سنت سے، اور استدلال کر کیسے رہا ہوں، اصول استدلال متعین ہونا چاہیے، وہ ان دو چیزوں کو دیکھتا ہے، جہاں گنجائش بن رہی ہے وہاں پر آپ کو بھی گنجائش دینی چاہیے۔ میرا تو ذہن یہ بن رہا ہے کہ اگر عوام کے درمیان یہ باتیں عام کی جائیں نا کہ جناب استدلال وہ طریقے سے ہی کر رہے ہیں، لیکن ٹھیک ہے ان کا ایک موقف بنتا ہے، ذہن بنتا ہے ان کا، کیونکہ قرآن نے واضح طور پر یہ بات نہیں کہی ہے، لہذا فہم جاتا ہے، تو آپ ذرا صبر و تحمل سے کام لیں اس طریقے سے۔ اچھا دوسری طرف آ جاتے ہیں کہ ہم کہ جب ہم ایسا کوئی مسئلہ دیکھتے ہیں کہ جس میں دونوں راہیں پائی جا رہی ہیں، چاہے وہ دو مسلک والے استدلال کر رہے ہوں لیکن وہ بھی قرآن حدیث سے استدلال کر رہا ہے، یہ بھی قرآن حدیث سے اور حق ادا کر رہا ہے، اکابرین کو بھی نہیں چھوڑ رہا، اب ہم کیسے فیصلہ کریں؟ کوئی تیسری چیز ایسی ہو کہ جس سے ثابت ہو کہ یہ صحیح ہے کہ یہ صحیح ہے؟ دیکھیں تیسری چیز ہوتی ہے تامل صدر اول، یہ میں اکثر سمجھاتا بھی رہتا ہوں۔ جب کبھی آپ قرآن پاک سے استدلال کر رہے ہیں اور آپ کے سامنے کچھ نتائج آ گئے ہیں، اگر آپ کے پاس اس پرٹیکولر چیز کے اوپر کرنے صدر اول کے شواہدات موجود ہیں، اسی کو ترجیح دو، آنکھیں بند کریں۔ اس لیے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جس وقت اپنے اصحاب کو جس عمل کے اوپر لا کر کھڑا کر دیا، اس کی سب سے بڑی شہادت کرنے صدر اول ہوتا ہے، وہیں سے پتا چلے گا کہ یہ چیز تواتراً آگے منقول ہو رہی ہے یا بطور زن کے، بطور اخبار احاد کے ہم تک کرنے صدر اول بہت ضروری ہوتا ہے۔ اچھا مزید یہ کہ اب دو راہیں یہاں نکل گئیں، ایک راہ کہہ رہی ہے ابتدا سے اطلاق رات کا ہونا چاہیے، ایک کہہ رہی نہیں تھوڑا ویٹ کرو، تو ہمارے پاس تامل صدر اول کے شواہدات کیا ہیں؟ وہ سارے کے سارے یہی ہیں کہ ابتدائی وقت کے اندر ہی صحابہ اکرام جو ہے وہ روزہ کھول لیا کرتے تھے، اس پر اتنی نصوصات موجود ہیں جس کا انکار کوئی کر ہی نہیں سکتا، جو ہماری کتب روایات ہیں یہ بھی بھری پڑی ہیں، اس کے علاوہ بھی تاریخی طور پر آپ دیکھ لیں یہ چیز آپ کو ملے گی۔ تو یہ ایکسٹرنل ایک ہمارے پاس قرائن ہوتے ہیں کسی دلیل کو وزنی قرار دینے کے لیے کہ بھائی چلو یہ دو راہیں تو بنے رہی ہے، تامل کس جانب کھڑا تھا، اس کے شواہدات کیا مل رہے ہیں؟ تو وہ بھی شواہدات چونکہ ابتدائی لیل پر تھے، اس لیے اہل سنت علماء کا یہ موقف رہا، اسی کو وہ ترجیح دیتے ہیں۔ اہل سنت کا موقف زیادہ بھاری لگتا ہے اس کے اندر، مجھے سمجھ میں جو آ رہی ہے کہ اگر قرآن کے استدلال سے دیکھتے ہیں اس کو اور تامل صدر اول سے دیکھتے ہیں تو اہل سنت کا موقف زیادہ لگتا ہے، مطلب ہمیں ظاہر ہے ہمیں تو یہی دلیل زیادہ اچھی لگتی ہے، اس پر عمل بھی کرتے ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ کہتے ہیں مسئلہ اجتہادی ہے، اگر کوئی تھوڑا سا انتظار کر کے روزہ کھول رہا تو اسے گمراہ نہیں ہو جاتا۔ ہاں یہ ہے کہ وہ استدلالی غلطی کریں وہ ہم بتا دیں، بھائی یہ غلطی یہاں پر ہمیں لگ رہی۔ ٹھیک ہے، ٹھیک جی جناب، آج یہ مسئلہ بھی حل ہو گیا، بڑی وضاحت کے ساتھ مفتی صاحب نے بیان کر دیا ہے، ایک اجتہادی نوعیت کا مسئلہ ہے، کوئی ایسی پرابلم نہیں ہے، دونوں طرف دلائل جاتے ہیں، اور امید ہے کہ آپ نے اس کو سیکھا بھی ہوگا، مزہ بھی لیا ہوگا، پھر انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ایک اور نئے موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے۔